अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज़िशा आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की हालात ज़िंदगी कि किस तरह उनकी कौम ने उन्हें सताया। हज़रत नूह का नाम नूह इसलिए था कि वो अपनी कौम पर बहुत ज़्यादा नूहा किया करते थे और अल्लाह ताला हज़रत नूह के बारे में फ़रमाता है, और भेजा हमने नूह को उसकी कौम के पास कि पस रहे वो अपनी कौम के पास 950 बरस, और इस मुद्दत में 40 मर्द और 40 औरतों के सिवा कोई भी आप पर ईमान ना लाया। अल्लाह के हुक्म से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हर रोज़ पहाड़ की चोटी पर चढ़कर अल्लाह ताला की मखलूक को अल्लाह की तरफ दावत देते और पुकार कर कहते कि ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना रसूलुल्लाह, और इनकी आवाज़ खुदा के हुक्म से मशरिक़ और मग़रिब तक पहुँच जाती। हर इंसान और मखलूक हज़रत नूह की आवाज़ को अल्लाह के हुक्म से सुन सकती थी। उस वक्त के मरदूद लोग इस कलमा की आवाज़ सुनकर अपनी कानों की में उंगलियां डाल लेते और बाज़ मलऊन कपड़ों से अपने मुंह को छुपा लेते, और बाज़ काफिर ये आवाज़ सुनकर भाग जाते और चुपके रहते। जबकि वो इन मरदूदों को अल्लाह की तरफ दावत देते तो वो काफिर सब के सब बेअदबी से हज़रत नूह पर हाथ चलाते और उन्हें इतना मारते कि हज़रत नूह बेहोश हो जाया करते थे, और जब आप होश में आते तो फिर पुकार कर बोलते, ए लोगो, तुम कहो कि खुदा वहदहु ला शरीक है और नूह इसका बरहक रसूल है। और एक रोज़ का जिक्र है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के गले में काफरों ने रस्सी डालकर खींचा तो उसके दर्द और तकलीफ़ की शिद्दत से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए, और 3 रोज़ तक आपको बहुत शदीद बुखार रहा और आपने बहुत आसार देखा। फिर भी अल्लाह की तरफ दावत में आप बराबर लगे रहे और किसी किस्म की कोताही नहीं की, और अल्लाह के वास्ते तकलीफ़ें उठाकर अल्लाह की मखलूक को दावत दिया करते, यहाँ तक कि तूफ़ान नूह की नौबत आ पहुँची। और हज़रत नूह ने कहा कि जिसका तर्जुमा है, और हज़रत नूह ने अपने रब से कहा, ए मेरे रब, मैं बुलाता रहा अपनी कौम को दिन रात, मगर मेरे बुलाने से और ज़्यादा ही भागते रहे और हर रोज़ मुझ पर सिवाय जुल्म व सितम के कुछ नहीं करते और मुझे सज़ाएं देते हैं। और एक दिन का जिक्र है कि हज़रत नूह ने अपनी कौम को खुदा की तरफ दावत दी तो काफिरों ने आकर हज़रत नूह को ऐसा मारा कि तमाम कपड़े आपके लहूलुहान कर दिए। तब उनकी बीवी जो कि काफिरा थी कहने लगी, ए कौम, हज़रत नूह दीवाना हुआ है, तुम इतना मारो। जो वो कहता है वो अपने दीवाने की पन की वजह से कहता है और वो कुछ नहीं जानता। हज़रत नूह ने अपनी बीवी की जब बातें सुनी तो तब हज़रत नूह ने आसमान की तरफ मुंह उठाकर और रोकर अल्लाह ताला से फरियाद की। उन्होंने फरमाया, कुरान करीम में इसका तर्जुमा है, फिर उसने पुकारा अपने रब को कि घिर गया हूँ काफिरों में और तू मेरा बदला इनसे ले। फ़ौरन हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आसमान से आए और उन्होंने कहा, ए नूह, तू दुआ कर, तेरी दुआ खुदा की दरगाह में मकबूल होगी। ये कौम कुफ़ार तुम पर हर किस ईमान नहीं लाएगी और तुम इस दरख्त को लगाओ। और बाज़ रवायात में है कि हज़रत जिब्राईल एक शाख जन्नत से दरख्त की लेकर आए और वो शाख उन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को दी। हज़रत नूह ने उस शाख को ज़मीन पर लगाया। जब 40 बरस गुज़र गए, वो दरख्त इस कदर बड़ा हुआ कि 600 गज़ लंबा और 400 गज़ मोटा और चौड़ा हो गया, और इस 40 बरस के अंदर तमाम बीवियां जो थीं काफिरों की वो बांझ थीं
اور ان کی نسلیں منقطع ہو گئیں، مطلب کہ ان کی اولاد ہونا بند ہو گئی، اور جو بچے ان کے پاس پہلے تھے وہ سب معذور ہونے لگے۔ سبب اس کا وہ یہ بتاتے تھے کہ وہ اپنے بیٹوں کو نوح کے پاس لے جا کر بولتی تھیں کہ اے لڑکو، تم اس کو دشمن جانو اور اس کی بات نہ مانو، اس کو ہمیشہ ذلیل و خوار کرنا کہ یہ دیوانہ اور پاگل ہے۔ حضرت نوح نے جب یہ وصیتیں ان لوگوں سے سنی، تب لوگوں سے نا امید ہو کر درگاہ الہی میں آہوزاری کی اور فریاد کی اور کہا، نوح نے، اے رب، میرے اب نہ چھوڑ زمین پر منکروں کا ایک گھر بھی بسنے والا، اور نہ ان کی نسل باقی رہے۔ تب حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور فرمایا کہ اے نوح، اس درخت سے تو ایک کشتی بنا۔ نوح نے کہا کہ میں کشتی کس طرح بنا سکتا ہوں؟ جبرائیل نے کہا کہ تو اس درخت کو کاٹ اور اس کے تختے چیر کر بنا، میں تجھے اس کا طریقہ بتاؤں گا۔ نوح علیہ السلام نے اس درخت کو کاٹا اور چیر کر تختے بنائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہمارے روبرو ایک کشتی بناؤ اور ظالموں کے بارے میں مجھ سے کچھ نہ بول، یہ تو بے شک غرق ہو جائیں گے۔ اس درخت کے تختوں سے کشتی بنا اور شاخوں سے اس کی میخیں لگا۔ حضرت نوح نے جس طرح حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کو سکھاتے گئے، اسی طرح سیکھ کر اس درخت کے تختے بنائے۔ پہلے تختے پر نام آدم علیہ السلام کا، دوسرے تختے پر انہوں نے شیس علیہ السلام کا، اور تیسرے تختے پر نام ادریس کا، اور چوتھے تختے پر نام نوح کا، اور پانچویں تختے پر نام موسیٰ کا، اور چھٹے تختے پر نام صالح کا، اور ساتویں تختے پر نام ابراہیم علیہ السلام کا۔ اسی طرح حضرت نوح نے 1,24,000 تختے نام سے 1,24,000 پیغمبروں کے نکالے، یعنی ہر تختے پر ہر ایک پیغمبر کا نام لکھا تھا، اور آخری تختے پر نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا۔ اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے نوح، 4 تختے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 4 یاروں کے نام بھی نکالو، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی۔ لہٰذا فرمایا گیا کہ اے نوح، دریائے نیل میں ایک درخت ہے، کسی کو بھیج کر وہاں سے منگوا کر اس سے 4 تختے بنا میں 4 یاروں کے نکال کر اس کشتی میں لگا دو۔ تب نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو کہا تو انہوں نے آپ کا کہا نہ مانا اور بولے، اوج بن انق کو بھیج دو کہ وہ ہم سے زیادہ طاقت رکھتا ہے اور اس کی راہ بھی خوب جانتا ہے۔ اوج بن انق بہت زیادہ کھایا کرتا تھا اور اس کو کھانے کی بیماری تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اوج بن انق کو بلوایا اور اسے کہا کہ تو فلانے درخت کو دریائے نیل سے لائے گا تو میں تجھ کو کھلا کر آسودہ اور خوشحال کر دوں گا۔ اوج بن انق نے کہا، تم میرے ساتھ وعدہ کرو۔ حضرت نوح نے اس سے وعدہ کر لیا۔ پھر اوج بن انق نے جا کر اس درخت کو جڑ سے اکھاڑ کر لا دیا۔ تب حضرت نوح نے 3 روٹیاں جو کی نکال کر اس کو کھانے کو دیں۔ اوج بن انق نے روٹیوں کو دیکھ کر ہنسنے لگا اور اس نے کہا کہ اے نوح، میں 12,000 روٹیاں ایک وقت میں کھا لیتا ہوں اور میں اپنے کھانے کا کیا حساب دوں؟ یہ 3 روٹیاں جو کی میرے آگے کیا چیز ہیں؟ اور ایک خبر میں بتایا گیا ہے کہ اوج بن انق عمر بھر کھاتا پیتا رہا لیکن کبھی بھی اس کا پیٹ نہ بھر سکا، وہ ہمیشہ بھوکا رہا کرتا تھا۔ حضرت نوح نے اس سے کہا کہ اگر تو پیٹ بھرنا چاہتا ہے تو ان روٹیوں کو بسم اللہ پڑھ کر کھا۔ تب اس نے بسم اللہ پڑھی اور کھانا شروع کیا، چنانچہ اس نے ایک ہی روٹی کھائی تو دوسری روٹی اس سے کھانے نہ ہوئی اور وہ لقمے بنا ہی رہا تھا کہ اس کو اب کھانے کی حاجت ہی نہ رہی، اس کا پیٹ بھر چکا تھا۔ بعد اس کے حضرت نوح نے اس درخت سے 4 تختے کاٹ کر چاروں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے یاروں کے نام تختے نکالے اور انہیں کشتی میں لگایا۔ اس کے بعد جبرائیل نے فرمایا کہ اے نوح، تو بیت المعمور کی زیارت کر لے۔ بیت المعمور آسمان پہ وہ جگہ ہے جہاں پر فرشتے سجدہ کرتے ہیں اور عبادت کرتے ہیں۔ دنیا میں کعبہ کی جو حیثیت ہے، آسمان پر بیت المعمور کی وہی حیثیت ہے، اور ساری زندگی ہر
ہر ایک فرشتے کو صرف ایک بار وہاں پر سجدے کی باری آتی ہے، اس قدر آسمان پر فرشتوں کی تعداد ہے۔ تو جبرائیل علیہ السلام نے حضرت نوح سے کہا کہ تم بیت المعمور کی زیارت کر لو، کہ اللہ تعالیٰ پھر بیت المعمور کو آسمان پر اٹھا لے گا، اور اس کو جب زیارت کر کے آئے تب اس کو فرشتوں نے چوتھے آسمان پر اٹھا لیا۔ اور اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کشتی کا نظام کرنے لگے، اور آپ اس کے 7 طبقے تھے۔ پہلے طبقے میں آپ نے حضرت آدم علیہ السلام کا تابوت رکھا، اور دوسرے میں حضرت نوح نے مومنوں کے ساتھ تھے، اور تیسرے طبقے میں پرندے، اور چوتھے طبقے میں درندے، اور 5ویں طبقے میں چرند، چھٹے طبقے میں ہر جنس کی چیزیں، اور 7ویں طبقے میں اور سب میوے اور پھلدار درخت رکھے۔ بس حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے نوح، علامات طوفان نوح کی یہ ہے کہ تمہارے گھر کے تنور سے گرم پانی ابلتا ہوا نکلے گا۔ تب ایک روز ان کی بیوی روٹی پکاتی تھی کہ تنور سے گرم پانی جوش مارنے لگا، اور جلدی سے ان کی بیوی نے ان کو یہ آ کر خبر دی۔ اس کا ترجمہ قرآن پاک میں یوں ہے، جہاں تک کہ پہنچا حکم ہمارا اور جوش مارا تنور نے، کہا ہم نے چڑھا لو اس میں ہر قسم کا جوڑا اور اپنے گھر کے لوگوں کو۔ اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر حضرت نوح سے فرمایا کہ اے نوح، ایک ایک جوڑا ہر جانور کا کشتی میں رکھ لو۔ حضرت نوح نے کہا کوئی جانور مشرق میں ہے تو کوئی مغرب میں کیسے ان کو اکٹھا کر سکتا ہوں؟ پس خدا کے حکم سے جس کی نسل اللہ تعالیٰ کو منظور تھی اس جانور کو کشتی میں رکھ لیا، اور گھر والوں میں سے جو لوگ ایمان پر تھے وہ سب کشتی میں بیٹھ کے سوائے آپ کے بیٹے اور بیوی کے۔ اور تنور بھی حضرت نوح کے گھر میں تھا۔ حقیقت میں طوفان کا نشان بنا رکھا تھا کہ جب اس تنور سے گرم پانی ابلے گا تب کشتی میں سوار ہونا ہے۔ اور دوسری روایات میں ہے کہ کشتی میں 3 طبقے تھے، پہلے طبقے میں پرندے، دوسرے میں نوح، اور تیسرے میں مومنین اور 4 پائے، اور ان کے فرزند تھے جن کے نام ہیں سام، حام، یافس۔ سب کے سب کشتی میں سوار تھے، اور ایک بیٹا ان کا کنعان اس میں غرق ہو گیا طوفان میں، اور وہ آپ سے جدا ہو کر پہاڑ پر چڑھ گیا اور کہا کہ میں ہرگز تیری کشتی میں سوار نہیں ہوں گا۔ جس پہاڑ پر حضرت نوح کا بیٹا تھا اس پر بھی پانی جا پہنچا۔ یہ کیفیت دیکھ کر حضرت نوح کو شفقت پدری دل میں عود آئی، وہ کچھ دیر میں مارا جائے گا۔ تب آپ نے اپنا منہ آسمان کی طرف کیا اور اللہ تعالیٰ کے حضور درخواست کی کہ اے میرے رب، تو نے وعدہ کیا تھا کہ میرے ساتھ کہ تمہارے اہل بیت کو ہلاک اور غرق نہ کروں گا، اور یہ میرا بیٹا مارا جائے گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے نوح، وہ تیرے گھر والوں میں سے نہیں ہے، اور اس کے کام بالکل ناکارہ ہیں، اور ایمان بھی اس کا تمہارے ایمان کے موافق نہیں ہے۔ بس کچھ دیر بعد ایک پانی کی موج آئی اور اس نے کنعان کو پانی میں غرق کر دیا۔ اس کشتی میں شیطان ملعون بھی سوار ہو گیا، اور ابلیس علیہ لعنت اللہ نے خنزیر کی پیشانی پر جب ہاتھ پھیرا تو اس کی ناک سے 2 چوہے پیدا ہوئے۔ حضرت نوح نے کہا کہ اے شیطان لعین، تجھے اس کشتی پر کون لے آیا؟ شیطان ملعون بولا اس وقت کہ تو نے خنزیر کو جب لعنت کی اور کہا، اور میں جانتا تھا کہ تم مجھے ملعون کہو گے، لہٰذا میں خنزیر کے ذریعے کشتی میں آ گیا۔ چنانچہ چوہے جب کشتی میں سوراخ کرنے لگے اور کشتی کو کترنے لگے تو تب حضرت نوح علیہ السلام نے خدا کی درگاہ میں فریاد کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر حضرت نوح سے کہا کہ تو شیر کی پیشانی پر ہاتھ پھیر۔ تب حضرت نوح نے شیر کی پیشانی پر اپنا ہاتھ پھیرا تو اللہ کے حکم سے 2 بلیاں اس کے ماتھے میں سے نکل آئیں، اور ان بلیوں نے سب چوہے کشتی کے کھا لیے، اور اسی دن سے بلی دشمن ہوئی چوہوں کی۔ اور حضرت نوح ماہ رجب کی 2 تاریخ سے عشرہ محرم الحرام تک تقریباً 6 ماہ 8 دن کشتی میں سوار رہے۔
40 दिन पानी बराबर आसमान से बरसता रहा। इसी तरह 40 रोज़ तक पानी ज़मीन से भी उबलता रहा। फिर 6 महीने के बाद पहाड़ों के सर खुले और कश्ती ठहरी हुई थी जूदी पहाड़ पर, और ये पहाड़ मुल्क शाम में है। फिर जब बारिश ख़त्म हुई और ज़मीन खुश्क हो गई, और इतनी खुश्क हो गई कि एक कतरा भी पानी का ज़मीन पर ना रहा, और जब पानी खुश्क हो रहा था तो कश्ती नूह उस दिन ज़मीन हिजाज में तकरीबन 70 मरतबा बैतुल्लाह का तवाफ़ करके मुल्क शाम की तरफ निकल गई और जूदी पहाड़ पर जाकर ठहर गई। और फिर इसके बाद जहाँ कहीं पहाड़ थे वो सब दिखाई देने लगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने परिंदे को ज़मीन पर भेजा ताकि वो ख़बर लाए कि ज़मीन में किस कदर पानी है। वो परिंदा जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर भेजा था जाकर दाना चुगने में मशगूल हो गया और वापस ना आया। इस सबब से अल्लाह ताला ने इसे माजूर कर दिया। फिर इसके बाद हज़रत नूह ने कबूतर को भेजा और वो ज़मीन पर जा बैठा और कुछ सुर्खी और तरी उसके पाँव पर लगी और वो कश्ती पर आया। तब हज़रत नूह ने कबूतर के हाल पर दुआ फरमाई कि पूरी मखलूक उसको प्यार की निगाह से देखे। इसी वक्त हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए। उन्होंने 7 राहें पानी की बना दी और 7 दरिया रुए ज़मीन पर जारी कर दिए। तब सारा पानी जो कुछ ज़मीन में बाकी रह गया था वो दरियाओं में जा गिरा, और इसके अलावा जो कुछ थोड़ा बहुत पानी रह गया वो तमाम का तमाम खुश्क हो गया। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती से नीचे उतरे तो उस वक्त अल्लाह का हुक्म हुआ कि ऐ नूह, जितने बीज और जड़ें तुम्हारे पास हैं ये सब ज़मीन पर बो दे। चुनांचे हज़रत नूह ने तमाम किस्म की जड़ें और बीज मिलकर जितने भी थी वो सब ज़मीन में बो दिए, और लेकिन अंगूर की जड़ ना मिली। तब जनाब बारी ताला में अर्ज़ की तो आवाज़ आई कि इसे इब्लीस लाइन ने चुरा लिया है। हज़रत नूह ने उससे कहा कि तूने अंगूर की जड़ चुराई है, इसको ला कर दो। शैतान ने इनकार किया। हज़रत नूह ने फरमाया, मुझे अल्लाह ताला ने ख़बर दी है कि तूने ही अंगूर की जड़ को चुराया है। तब शैतान ने कहा, मैं ला दूंगा। हज़रत नूह ने कबूल कर लिया। फिर कुछ ही देर बाद में उसने अंगूर की जड़ हज़रत नूह को पेश कर दी, और उसने एक शर्त भी की कि जब तुम बो दोगे तो इसकी जड़ में एक बार तुम पानी दोगे, 3 बार मैं पानी दूंगा। ये भी हज़रत नूह ने कबूल कर लिया और फिर अंगूर को ज़मीन में बो दिया, और बमूजिब इस अमल के अंगूर की बेल जो थी वो बन गई। चुनांचे हज़रत नूह ने इसकी जड़ में 1 दफ़ा पानी दिया और शैतान ने 3 दफ़ा। लोमड़ी और शेर और सूअर, इन 3 जानवरों को मार कर खून इनका इसकी जड़ में लगा दिया। और जो शीरीनी के अंगूर है वो तो हज़रत नूह के पानी देने की वजह से है, और इस अंगूर से जो शराब बनती है वो इब्लीस लाइन के पानी देने की वजह से है। इसी वास्ते शराबियों का मिजाज पहले लोमड़ी के मिजाज जैसा होता है और फिर बाद में शेर जैसा हो जाता है। मज़ीद मैं आपके साथ इसकी डिटेल्स नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी, और अगर व्यूअर्स आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए नाज़ शाह को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।